शाज़ेब, कितनी बड़ी और मेजर डेवलपमेंट है। कल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दौरा किया तेहरान का, अब वो वहाँ से रवाना हो चुके हैं और इसके बाद मार्को रूबियो का ये कहना कि एक दो दिन में कोई अहम पेशरफ्त होगी जिसकी खबर हम आपको बता देंगे। और ख़ुद ईरानी ऑफिशियल्स जो हैं वो ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ MOU हो गया है जिसमें जो मेजर अंडरस्टैंडिंग है वो इस बात पर है कि जंग तो एक तो है वो ख़त्म हो जाएगी, जंग ख़त्म होगी, वॉर विल एंड। जो इस वक्त ब्लॉकेड अमेरिका वो ख़त्म करेगा, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुल जाएगा और अमेरिका ऑब्वियसली इस पर अपना रिस्पॉन्स ज़रूर देगा, लेकिन अमेरिका अपने फोर्सेस को विड्रॉ भी करेगा वॉर जोन से। और न्यूक्लियर के मामले पे बाद में बात होगी। कितनी बड़ी डेवलपमेंट आपकी नज़र में है? बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि जाहिर है जब आर्जी जंग बंदी हो तो दोबारा जंग शुरू होने का इम्कान बहुत ज्यादा रहता है। और सदर ट्रंप तो बार बार धमकियां भी दे रहे थे। अमेरिकन मीडिया में बार बार ये रिपोर्ट हो रहा था कि जो मिलिट्री फोर्स है वो बहुत ज्यादा बढ़ाई जा रही है। इसराइल की जो फौजी हैं वो अब दोबारा हाई अलर्ट पर हैं। तो जंग में जब आर्जी सीज फायर हो तो दोबारा कभी भी शुरू हो सकती है। हमें ईरान की तरफ से नजर आया कि मुत्तहिदा अरब अमारात पर कुछ ड्रोन्स फायर किए गए थे। इसके अलावा इराक की तरफ से फायर होने की खबरें सामने आई। तो कोई भी एक छोटा सा वाकया दोबारा जंग शुरू कर सकता है। तो आर्जी जंगबंदी एक मुस्तकिल जंगबंदी में कन्वर्ट हो जाए और फिर दोनों फरीक मुज़ाकरात के लिए बैठे हैं, ये मेरा ख्याल है बहुत ही बेहतर आउटकम हमें सामने नजर आया है। इसमें जैसे कि आमिर मीर साहब कह रहे थे, दीगर ममालिक ने भी बहुत अहम किरदार अदा किया है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा और अहम किरदार है, क्योंकि रिस्क लेना पड़ता है शहजाद इस सारे मामले में। और सदर ट्रंप जैसी शख्सियत मौजूद हो तो पहले भी पाकिस्तान ने अपने तमाम जो कोशिश करके अमन लाने की कोशिश की। पाकिस्तान के आर्मी चीफ गए ईरान में और हमें नजर आया फिर सदर ट्रंप ने क्या किया। ईरान ने अनाउंस कर दिया कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोल रहे हैं। सदर ट्रंप ने कह दिया कि मैं तो नेवल ब्लॉकेड नहीं खत्म कर रहा हूं, ईरान के लिए नेवल ब्लॉकेड रहेगा, जिसके नतीजे में हमें दोबारा पाकिस्तान की ने कोशिशें की ताकि अमन हो। और जब सदर ट्रंप जैसी शख्सियत हो तो शायद जो दरमियान में सालिस होता है वो भी खतरे में ही होता है। जिस तरीके से फरीक खतरे में होते हैं कि सालिस के बारे में वो कोई ऐसी बात ना कर दें, वो सालिस कोई गंदा ना कर दें। और आप बेहतर जानते हैं कि इसमें तो गंदा होने के बाद आपके पास सॉरी करने की भी गुंजाइश नहीं होती कि आप क्या करें, दूसरे फरीक को क्या कहें कि अगर बात नहीं मानी गई है और आप बीच में पड़े थे तो आप आगे क्या करेंगे। तो सदर ट्रंप को लेकर अभी भी अनसर्टेनिटी है कि वो कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी ऐसी पोस्ट कर सकते हैं, नेतन्याहू के दबाव में आके कोई बात कर सकते हैं। मगर 28 फरवरी के बाद दोनों फरीक इतना करीब नहीं आए जितना इस वक्त आ गए हैं, और उतना ही उस मामले पर आ गए हैं जिससे वाज़ेह होता है शहजाद की जंग बिल्कुल ह्यूमन रिसोर्स का ज़िया थी, इंसानों का की जानों का ज़िया थी और अरबों डॉलर्स का ज़िया थी। क्योंकि 28 फरवरी से पहले एक सूरत हाल थी, वो ये थी कि दोनों ममालिक इंगेज थे, गुफ्तगू कर रहे थे और सालिस था ओमान। इसके अलावा हमें नजर आया दीगर ममालिक के भी लोग मौजूद थे, जिसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर UK के भी मौजूद थे। ईरान बहुत सारी बातें मान गया था, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुली हुई थी। 28 फरवरी को आप जंग छेड़ते हैं और आज जंग के इतने अरसे बाद आप किस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ईरान खोल देगा, नेवल ब्लॉकेड अमेरिका खत्म कर देगा और न्यूक्लियर मामले पर हम बातचीत करेंगे। ईरान के जो असासे हैं उनको अनफ्रीज करने पर हम बातचीत करेंगे। ईरान पे जो सैंक्शंस हैं वो खत्म करने पर हम बातचीत करेंगे। यही तो हो रहा था 28 फरवरी से पहले, और आप वापस उसी पोजीशन में चले गए। यानी जो जंग शुरू की नेतन्याहू के कहने पर सदर ट्रंप ने, वो सारी दुनिया की मईशतों के लिए बर्बादी का बाइस बनी, वो दुनिया में महंगाई का बाइस बनी, वो अमेरिकन फौजी मारे गए लबनान और हमें ईरान में नजर आया कि हजारों शहीद हुए। और तो मगर हासिल क्या हुआ, वही करने जा रहे हैं आप जो 28 फरवरी से पहले कर रहे थे। और मेरे ख्याल से ये जो शाज़ेब इस पर ज़रा बताइएगा, एक स्टेप बाय स्टेप है। यहाँ पे देखें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है खोलना दोबारा, ये सिर्फ अमेरिका की डिमांड नहीं है। जैसे आपने कहा 28 फरवरी से पहले तो कोई मामला ही नहीं था ये, लेकिन ये जो रीजनल कंट्रीज़ हैं उनकी भी डिमांड है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो फौरी तौर पे खोला जाए और फिर अमेरिका अपनी नेवल ब्लॉकेड भी ख़त्म कर देगा। लेकिन जो न्यूक्लियर वाला मामला है जिस पे भी मीर साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी कि लास्ट मोमेंट पे उन्होंने कहा अपनी जो यूरेनियम इनरिचमेंट है उसको भी आप ख़त्म करें, स्टॉक पाइल को आप मुंतकिल करें, ये बाद में डिमांड्स आना शुरू हुई। लेकिन अब ये जो एक लॉन्ग प्रोसेस है इसको बाद में डाल दिया गया है। तो यहाँ पे ईरान की बात मानी गई, जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलना है वो रीजनल कंट्रीज और अमेरिका की एक बात है, आप कह सकते हैं वो मानी गई। तो दोनों के लिए कुछ ना कुछ विन विन है। जी बिल्कुल है, और दोनों के लिए, क्योंकि दोनों ही अपनी अपनी पोजीशन से कहीं ना कहीं पीछे हटे। और मेरा ख्याल इसमें खित्ते के ममालिक का और चीन का भी किरदार है। चीन ने भी वाज़ेह तौर पर कहा, उनका जो स्टेटमेंट था वो ईरान जंग की मजम्मत की सूरत में था। सदर ट्रंप चीन गए, उसके बावजूद भी वो चीन से वो बयान नहीं ले पाए अपने हक में जिसकी वो तवक्को कर रहे थे। चीन की वजारत खारजा की तरफ से जो बयान आया वो ईरान जंग में अमेरिका को ही क्रिटिसाइज कर रहा था, मगर चीन ने यह वाज़ेह किया कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खुला देखना चाहता है जैसे पहले था। इसके अलावा भी जो ममालिक ईरान के करीब हैं, बेशक अमेरिका से दूर हैं, उनकी भी यही डिमांड थी कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुली होनी चाहिए, नेवल ब्लॉकेड भी खत्म हो और ईरान की तरफ से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पर पाबंदियां भी खत्म हो। तो मेरा ख्याल है जो एक ग्लोबल प्रेशर था
وہ امریکہ کے اوپر بھی ڈیولپ ہو رہا تھا اور ایران کے اوپر بھی ڈیولپ ہو رہا تھا. وہ ممالک جو قریب ہیں وہ بھی یہی بات کہتے نظر آ رہے تھے. تو بہت سارے ملٹیپل چیزیں تھی جنہوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا ہے. جو نیول بلاکیڈ ہے اس سے ایران کا بھی نقصان ہو رہا ہے. ایران اپنی آئل ایکسپورٹس نہیں کر پا رہا ہے جس کی وجہ سے اس کی معیشت جو پہلے ہی مسائل میں تھی. ہم نے دیکھا ہے کہ ایرانی عوام مہنگائی پہلے بھی بھگت رہے تھے, اب اور زیادہ بھگت رہے ہیں. ایرانی کرنسی پہلے بھی گر رہی تھی, اب اور زیادہ گر رہی ہے. تو ایران بھی نیول بلاکیڈ کے نتیجے میں اس کی معیشت بری طرح سفر کر رہی تھی. امریکہ کی معیشت بھی کر رہی تھی. ابھی خود امریکن میڈیا نے رپورٹ کیا کہ ایران جنگ کی وجہ سے امریکن کنزیومرز, امریکن عوام کی جیب سے صرف اور صرف تیل کی قیمتوں کی مد میں $40 ارب نکل چکے ہیں. یعنی جو جنگ کا نقصان ہے وہ ایک طرف ہے, مہنگائی جو ہوئی ہے جس کے وہ صدر ٹرمپ بڑا فکر کرتے ہیں, جس کی $40 ارب اضافی اس جنگ میں امریکن عوام کی جیب سے نکل گئے ہیں اور آئل کمپنیز کی جیب میں چلے گئے ہیں کیونکہ تیل مہنگا ہو گیا ہے اس جنگ کی وجہ سے. تو سبھی سفر کر رہے تھے, اور میرا خیال ہے جب پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کے نتیجے میں جو نتیجہ نکلے گا اس میں دونوں کے لیے ون ون بھی ہے, ساری دنیا کے لیے ون ون. صحیح. میر صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ اس میں جو اب ایم او یو کی بات ہو رہی ہے جس پہ پاکستان سے اگریمنٹ ہوا ہے, اس میں کہا جا رہا ہے کہ ڈپارچر آف امریکن فورسز فرام دا وار زون. اب آپ کے خیال میں یہ کس حد تک ڈپارچر ہوگا؟ جو ان کے بیسز ہیں اس خطے میں وہ تو فوری طور پہ کیا ختم ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ آپ کی اس پہ کیا رائے ہے؟ اور اگر ہم ایک اگریمنٹ پہ پہنچ جاتے ہیں, مستقل جنگ بندی ہو جاتی ہے, تب بھی آپ کو لگتا ہے کہ خطہ 28 فروری سے پہلے کی جو ایک نارمل سچویشن تھی, کچھ حد تک نارمل سچویشن تھی, اس میں واپس لوٹ سکے گا, یا اس خطے کی سیاست بہت حد تک تبدیل ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ ان دا فیوچر؟ دیکھیں, اس خطے کی سیاست آلریڈی تبدیل ہو چکی ہے, اور یہ جس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یونائٹڈ اسٹیٹس آف مڈل ایسٹ کا جو نقشہ ہے اس کو پوسٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, تو یہ ایک شکست خوردہ انسان جو ہے نا, یہ اس کی حرکتیں ہیں. اور یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ اس خطے سے امریکی فوج جو ہے وہ چلی جائے گی واپس, یہ فوری طور پہ تھوڑا مجھے مشکل اس لیے نظر آتا ہے کہ جو یو اے ای ہے وہ تو نہیں چاہتا کہ وہاں سے فوج واپس جائے امریکہ کی, کیونکہ اور وہاں پہ تو پچھلے 1.5-2 مہینے میں مزید امریکی فوج آئی ہے. اسی طرح بحرین بھی نہیں چاہتا, اور اسی طرح میری انفارمیشن کے مطابق کافی حد تک کویت جو ہے وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ جی امریکی فوج وہاں پہ رہے. البتہ سعودی عرب اور قطر جو ہیں ان کا ایک خیال ہے کہ ہمارے ملک سے امریکی فوج کو واپس چلے جانا چاہیے. تو یہ پاسبل ہے کہ قطر سے اور سعودی عرب سے امریکی فوج چلی جائے, ہو سکتا ہے 1-2 اور جگہوں سے بھی وہ چلے جائیں, لیکن مجھے ابھی میری انفارمیشن یہی ہے کہ یو اے ای سے اور بحرین سے امریکی فوج نہیں جائے گی, کویت سے بھی نہیں جائے گی. تو اس لیے ایران جو ہے اس کی کچھ ڈیمانڈز جو ہیں وہ ایسی ہیں کہ جن پر فوری طور پہ عمل درآمد کرنا مشکل ہے. میں دوبارہ یہی بات کروں گا کہ وہ ایم او یو جس پہ پاکستان, ایران اور امریکہ نے 8 اپریل کو سیز فائر کی اناؤنسمنٹ سے پہلے ایگریمنٹ کیا تھا, اتفاق کر لیا تھا, اس کا اہم نقطہ یہ تھا کہ آبنائے ہرموز جو ہے وہ کھولی جائے گی, کوئی اس کو بلاک نہیں کرے گا. اور ایران جو ہے اس نے رضامندی ظاہر کر دی تھی کہ ہم ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے, اور امریکہ نے رضامندی ظاہر کر دی تھی ہم ایران سے اقتصادی پابندیاں ختم کریں گے, اور جو اس کے فریزڈ ایسٹس ہیں اور یعنی کہ منجمد شدہ اثاثے ہیں وہ ریسٹور کر دیے جائیں گے. اب یہ جو پچھلے دنوں میں کافی جو گفتگو ہوتی رہی ہے نا, یہ ٹیکنیکل معاملات پہ ہوتی رہی ہے. وہ جو مین ایشوز ہیں اس پہ ان کا اتفاق ہے, اس پہ ابھی تک کسی نے کوئی اس میں تبدیلی نہیں کی. صرف اس میں امریکہ ایک اضافی نقطہ لے آیا تھا, جی یورینیم کی انرچمنٹ جو ہے نا وہ بھی آپ ختم کریں. تو ایران نے کہا بھی یہ تو بعد میں ہم نے طے کرنا ہے. ابھی جو معاملات جو ہیں ان میں ایک نقطہ یہ ہے کہ میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں, کافی اس کی ڈیٹیلز ہیں, لیکن اس کا ایک نقطہ یہ ہے کہ ایران کے $8 ارب ساؤتھ کوریا کے بینکوں میں فریز تھے. تو اس میں یہ طے ہوا کہ جناب یہ جو پہلے مرحلے میں یہ جو $8 ارب ہیں یہ دیے جائیں گے واپس ایران کو. تو یہ جو $8 ارب تھے پھر یہ بعد میں قطر کے ایک بینک میں ٹرانسفر کر دیے گئے. تو اس میں اب پرابلم یہ آیا کہ یہ جو انٹرا بینک ٹرانسفر ہوتی ہے ایک بینک سے دوسرے بینک میں جو پیسے جاتے ہیں, تو آپ کو پتہ ہے نا اس میں وہ سروس چارجز بھی ہوتے ہیں, کچھ اور بھی چیزیں کٹتی ہیں, ٹیکس ویکس بھی کٹ جاتے ہیں. تو ایران کو نقصان یہ ہوا کہ تقریباً اس میں سے $1 ارب کے قریب جو ہے نا وہ رقم جو ہے وہ انٹرا بینک ٹرانسفر میں کٹ گئی. تو ایرانیوں نے اس پہ پھٹا ڈال دیا. انہوں نے کہا جی یہ کیا بات ہوئی کہ آپ نے ہمارے $8 ارب فریز کیے تھے
اور وہ کم کرتے کرتے اب آپ اس کو $6.5 ارب پہ لے آئے ہیں. تو اب ان کو لمبے چوڑے بینک پروسیجر سمجھائے گئے کہ یہ ہوا, اس بینک سے اس بینک میں پیسے گئے, پھر وہاں سے ایک اور بینک میں گئے, تو یہ جو ہے دنیا کے ہر بینک میں وہ پیسے کٹتے ہیں. تو انہوں نے کہا بھی ہمیں تو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے, یہ تو آپ نے ہمارے سے ڈکیتی کر دی ہے. تو یہ میں نے صرف آپ کو ایک مثال دی ہے, یہ ایک میں نے آپ کو مثال دی ہے. اور پھر اس میں جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے دھمکی میز بیانات تھے, تو اس پہ ایرانی جو ہیں وہ اس پہ احتجاج کرتے تھے. پھر ایرانیوں نے یہ فیصلہ کیا, اب میں جو آپ کو بتانے لگا ہوں بات, ہو سکتا ہے کہ اس پہ میرے کچھ ایرانی بھائی مجھ سے ناراض ہو جائیں, لیکن یہ انہوں نے فیصلہ کیا اور بتا بھی دیا اسٹیک ہولڈرز کو کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں انہوں نے 15 مئی کو چائنا جانا ہے. یہ 15 مئی سے پہلے ایک ونر کے طور پہ جانا چاہ رہے ہیں چائنا, اور کہ جی یہ ایران کے ساتھ ڈیل جو ہے یہ اس کے ہاتھ میں ہوگی. تو بھائی جان ہم اب اس کو خالی ہاتھ بھیجیں گے چائنا, اور یہ انتظار 15 کروائیں مئی گے تک تو ہم اس کو جی اس کو انتظار کروائیں گے. اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ ان کا خیال تھا کہ پاکستان جو ہے وہ پاکستانی لیڈرشپ از ویری گریٹ, دے آر گریٹ پیپل, تو یہ جناب چٹکی بجاتے میں کام کر دیں گے میرا. تو اب ایرانیوں نے دیکھا کہ بھائی ہم نے تو اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیا تھا ایم او یو پہ, تو اس نے ہمیں اسلام آباد مذاکرات میں ذلیل و خوار کیا. جے ڈی وینس جو ہے وہ ہم بیٹھے ہوئے تھے, ہمیں چھوڑ کے چلا گیا. انہوں نے پھر تقریباً 1 مہینہ جو ہے نا امریکیوں کو ذلیل کیا, اور امریکی جو ہیں وہ اس کے خلاف بیان دیتے رہے ایران کے, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ایرانی اس کو انجوائے کر رہے تھے. اب میرا خیال ہے کہ یہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ اس میں جو اسٹریٹ آف ہرموز بند تھی اس سے پوری دنیا کو نقصان ہو رہا تھا. پاکستان کے عوام کو اتنا نقصان ہوا, اتنا تیل مہنگا کر دیا ہماری حکومت نے. تو اب جا کے ایرانی جو ہیں وہ, کیونکہ ان پہ سعودی عرب کا بھی دباؤ آ گیا, قطر کا بھی دباؤ آ گیا, ترکی کا بھی آ گیا, چائنا کا بھی آ گیا, پاکستان نے بھی ان کو سمجھانے کی کوشش کی, بھائی آپ نے ٹرمپ صاحب کے ساتھ جو کرنا تھا کر دیا, آپ نے بدلہ لے لیا اپنا جو ٹرمپ صاحب نے آپ کے ساتھ کیا, بس کریں آپ, بہت ہو گئی. تو اب جا کے ایرانی جو ہیں انہوں نے تھوڑی سی فلیکسیبلٹی پیدا کی ہے. اور لیکن آپ دیکھیں ٹرمپ صاحب نے پھر ایک حرکت کر دی ہے, اللہ خیر کرے.